अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराब आप से मुखातिब है। दो तीन अहम खबरें आपके सामने रख देते हैं, लेकिन आप यकीन करें कि ऐसा महसूस होता है कि इंसान की जिंदगी के हवाले से बहुत सारे मामलात और बहुत सारे फैसले कई और हो चुके होते हैं। बस इंसान को मजबूती से रस्सी थाम कर खड़े होना होता है। और यही बात इमरान खान पाकिस्तानी कौम को सिखा गया है। एक ऐसी कौम जिसे जाहिल तस्वुर किया जाता था, जिसका मजाक उड़ाया जाता था, जिसे पसमानदा रखा गया था, उस कौम को इमरान खान ने नई जिंदगी दे दी है। वतुइज़्ज़ु मन तशा वतुज़िल्लु मन तशा, इज्जत देने वाली जात भी वही है, जिल्लत देने वाली जात भी वही है। और ये चीज हमने अपनी आंखों के सामने होते हुए देखी है। एक बंदा जो अडयाला जेल के सलाखों के पीछे बंद है, जिसके ऊपर 200 मुकदमात है, जिसकी बीवी की हर लिहाज से यानी जिना तक के इल्जामात उस बंदे के ऊपर और उसकी बेगम के ऊपर लगाए गए हैं, लेकिन वो बंदा जो अडयाला जेल की सलाखों के पीछे है, वो इस मुल्क का सबसे ज्यादा इज्जतदार है। पूरी दुनिया में उसकी इज्जत की जा रही है, इज्जत में उसका कद रोजाना बढ़ता जा रहा है। और जो आजाद हैं, जो लाडले हैं, जो सारे ये मंसूबा कर रहे हैं, उनके चेहरों पर फिटकार नजर आती है। वो घरों से बाहर नहीं निकल सकते, वो 10 बंदों को फेस नहीं कर सकते, वो शीशा देखते हैं तो उनकी चीखें निकलती हैं। पेशावर हाईकोर्ट ने ना सिर्फ तहरीक इंसाफ का बल्ला रिटर्न किया है, बल्ला उन्हें वापस करवाया है, बल्कि जज साहब ने, मौजूद जज साहब ने मंजी ठोक दी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की, तबाही फेर कर रख दी है, बल्कि उन्होंने खोल कर रख दिया है सारे मामले को, फीती फीती कर दिया है। उन्होंने एक एक चीज बयान कर दी है कि जनाब नहीं, इस तरह से अब नहीं चलेगा, आप इस तरह से बाजू नहीं मोड़ सकते। और अब ऐसा महसूस हो रहा है कि शायद फाइनल राउंड शुरू होने से पहले असल खिलाड़ी है वो भी मैदान में होगा। पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर इस वक्त मजाक उड़ाया जा रहा है, ठट्ठा किया जा रहा है, और बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि बल्ला भी मासूम डिक्लेयर हो गया है। बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि पेशावर में इंतखाबात का बल्ला नजर आ गया, यानी इंतखाबात का चांद नहीं बल्कि इंतखाबात का बल्ला नजर आ गया है। बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि बैट तो वापिस आ गया है, लेकिन हम इंतखाबात वाले दिन ऐसा करेंगे कि पुलिस हमें पकड़ लेगी, इसलिए हम अपना हुलिया चेंज करेंगे, हम जाहिल वाली बातें करेंगे, हम जाहिल दिखेंगे और हाथों में बिरयानी और बोटी लेकर जाएंगे वोट डालने के लिए, ताकि पुलिस समझे कि ये किसी एक मखसूस पार्टी के हैं और हमें वोट कास्ट करने दिया जाए। लिहाजा ये लोग यकीन माने उन्होंने सोशल मीडिया पर मजाक उड़ाना शुरू कर दिया है। बल्ला बैट सिर्फ तहरीक इंसाफ का इंतखाबी निशान नहीं था, ये बैट इमरान खान से मंसूब है, ये बैट एक लेगेसी है, ये बैट इस मुल्क के लिए ग्लोरी है, ये बैट इस मुल्क के लिए इज्जत है, ये बैट इस मुल्क की पहचान है। इस बैट ने इस मुल्क को इज्जत दी है। पाकिस्तान के अंदर 30 से 32 सालों तक एक नस्ल यानी 2-3 नस्लों ने जिस बैट को सेलिब्रेट किया, जिस बैट को हमारे माथे का झूमर करार दिया जा रहा था कि 1992 का वर्ल्ड कप खान ने जिताया है, इमरान खान ने जो पाकिस्तान को दुनिया भर में इंट्रोड्यूस करवाया हुआ है क्रिकेट, वो बैट उसकी एक लेगेसी है, उसकी एक पहचान है। लिहाजा यही बैट आप मौलाना फजल रहमान साहब को दे दें तो उनके हाथों में वो मेरे ख्याल में वो कपड़े धोने वाली थापी अगर दे दें तो वो बैट सूट करेगा। मियां साहब को दे दें तो बिल्कुल, यानी उसके बाद पाकिस्तान में लोग बैट लेना छोड़ देंगे और बैटों की मार्केट गिर जाएगी, बल्कि खुद शायद बैट बनाने वाली कंपनियां और बहुत सारे जो वेयर हाउसेज हैं वो चीखना शुरू कर देंगे कि हम पाकिस्तान के अंदर काम बंद कर रहे हैं, बैट इस बंदे के हाथ से लो। लिहाजा बैट एक पहचान है, बैट एक लेगेसी है और बैट मैदान के अंदर आ गया है। लिहाजा बैट आने के बाद क्या हुआ है वो तो आपको बताते हैं, जज साहब ने आज जो रिमार्क्स दिए हैं वो भी आपको बताते हैं, लेकिन उससे पहले इंटरेस्टिंग चीज ये है कि जावेद चौधरी साहब कुछ कह रहे हैं। और जावेद चौधरी साहब क्या कह रहे हैं, इन्हें बहुत ज्यादा परेशानी लाक हो गई है। और जावेद चौधरी साहब ये कह रहे हैं, बल्कि इन्होंने कॉलम लिखा है, जावेद चौधरी साहब लिखते हैं कि कागजात छीनकर इमरान खान को हीरो बना रहे हैं और इसके कद में रोज 2 फीट इजाफा हो रहा है। अगर वो इसी तरह बढ़ता रहा तो एक दिन अडयाला जेल की छत फाड़कर इमरान खान बाहर आ जाएगा, और अगर ऐसा हो गया तो फिर हम क्या करेंगे, ये क्वेश्चन मार्क है। आगे वो लिखते हैं, अगर ये हो गया तो फिर हम क्या करेंगे, अगर मुल्क में साफ और शफाफ इलेक्शन हो गए तो इमरान खान 2 तिहाई अक्सरियत लेकर आ जाएगा और इसके बाद ये सड़कों और गलियों में फांसियां दे देगा और उस वक्त तक देता रहेगा जब तक वो शेख मुजीब के अंजाम तक नहीं पहुंच जाता। तो पता नहीं शेख मुजीब का अंजाम क्या है जिसके बारे में बातचीत कर रहे हैं, लेकिन वो कह रहे हैं कि अगर मुल्क में साफ और शफाफ इंतखाबात होगी तो ये पाकिस्तान के अंदर धोखा है कि साफी और इंटेलेक्चुअल पर्सनैलिटीज, यानी ये बड़ा चूरन बेचते रहे कि ये ज़हीन लोग हैं, ये पढ़े लिखे लोग, ये फ्राडी हैं सारे, ये बहुत बड़े फ्राडी हैं, ये इन्होंने पाकिस्तानी तारीख के साथ धोखा किया है, ये सबसे बड़े धोखेबाज हैं। ये नहीं कह रहे अगर इंतखाबात साफ और शफाफ होगी तो वो जीत जाएगा, यानी कि इलेक्शन 2 नंबर करवाओ, 2 नंबर करो, फेंटी करो। यकीन माने मुझे बाजों का डाउट होता है कि ये साफी बनने से पहले नहीं, सारे चिंदी चोर थे, ये कुछ और काम करते थे और वो काम में नाम नहीं ले सकता। आप सब बखूबी वाकिफ हैं कि क्या काम करते होंगे, चूंकि जो इनकी हरकतें और जो बातचीत है, जो तज्जिया है, ये महसूस नहीं हो रहा कि साफी का तज्जिया, ये पढ़े लिखे शख्स का तज्जिया जिसने 4 किताबें पढ़ी हो, बल्कि ये कुछ और लाजमी इन्होंने किया हुआ और उसके बाद आकर इन्होंने बाकायदा से साफत शुरू की है, जो ये कह रहे हैं कि इमरान खान जनाब आ गया तो हम क्या करेंगे। यानी आपने क्या करना है भाई, आप जर्नलिस्ट हैं, आप रिपोर्टिंग करें, गोली मारे इमरान खान आए या कोई भी आ जाए, लेकिन आपने उसके बाद इम्तियाज आलम साहब वो लिखते हैं, जाने क्या क्या अवामिल हैं जो इमरान खान की करिश्माती अपील को बढ़ाते जा रहे हैं। अब इमरान खान एक जिंदा शहीद बन गया है और उस शहीद के पीछे लोग खड़े हो गए। तो ये बात भी बड़ी वाज़ेह है।
اب اس سے پہلے کہ میں آپ کو جج صاحب کے ریمارکس سناؤں اور بڑی اہم ترین ریمارکس ہے وہ آپ کے سامنے رکھیں، اس سے پہلے ایاز امیر صاحب کی ایک ویڈیو وائرل ہے۔ ایاز امیر صاحب جرنلسٹ ہیں، اینالسٹ ہیں، اس سے پہلے نون لیگ کے ٹکٹ کے اوپر انتخابات لڑ چکے ہیں۔ ایاز امیر صاحب وہ ہیں جو رجیم چینج کے کریٹیک رہے، ان کے کپڑے پھاڑے گئے، انہیں ننگا کیا گیا، لیکن عجیزت دیکھیں کہ ایاز امیر کے پیچھے پورا پاکستان کھڑا ہے۔ ایاز امیر صاحب یہ کہتے ہیں کہ مجھے اڈیالہ جیل سے حکم آیا ہے کہ اس وقت تم نے خاموش نہیں رہنا بلکہ کھڑے ہو جاؤ، یعنی خان نے ایاز امیر کو کہا کہ پیغام بھیجا کہ ایاز امیر کو کہو کہ کھڑے ہو جاؤ، چھوڑو اس وقت تجزیوں کو، انالیسس کو اس وقت چھوڑو، یہ وقت کھڑے ہونے کا ہے، یہ وقت نیچے بیٹھنے کا نہیں ہے۔ بعض اوقات حیرت ہوتی ہے کہ عمران خان شاید معاملات کو بہت زبردست طریقے سے انڈرسٹینڈ کر رہا ہے، اور عمران خان سے بہتر کوئی بھی نہیں انڈرسٹینڈ کر سکتا، چونکہ جب بلے کا نشان چھینا گیا تھا تو اس کے بعد عمران خان صاحب کے وکلا ان سے جا کر ملے تو وہ کہتے ہیں کہ خان مسکرا رہا تھا اور تصویر رول رہا تھا۔ تصویر رولنے کے بعد عمران خان نے اپنے وکلا سے کہا کہ باہر جا کر عوام کو کہہ دو کہ پریشان نہ ہو، ایک ہفتے کے اندر بلے کا نشان ہمارے پاس واپس آ جائے گا، یہ بلہ ہم سے نہیں چھین سکتے، اور 4 دنوں کے اندر بلے کا نشان واپس آ گیا، 4 دنوں کے اندر بیٹ واپس آ گیا۔ عمران خان باریک بینی سے ان کی وارداتوں کو سمجھتا ہے، خان انہیں انڈرسٹینڈ کر گیا ہے، خان ان کی ایک ایک چال کو انڈرسٹینڈ کرتا ہے، اور اس وقت ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ خان سینٹر میں کھڑا ہے اور یہ سارے عمران خان کے گرد گھوم رہے ہیں۔ اس وقت اگر کسی کو بھی ریلیف دے سکتا ہے کوئی بندہ تو وہ عمران خان ہے۔ اس وقت نظام عمران خان کے سامنے جھکا ہوا ہے اور نظام اپنی ساکھ بچانے کے لیے عمران خان سے ریلیف چاہ رہا ہے۔ اس وقت پاکستانی نظام کو دھچکا پہنچ سکتا ہے اگر عمران خان نے ریلیف نہیں دیا تو۔ اس وقت ملکی معاملات عمران خان ڈیسائیڈ کر رہا ہے، اس وقت ملک کی خبر عمران خان کے گرد گھومتی ہے، اس وقت بین الاقوامی اوپینین پاکستان کے حوالے سے عمران خان کے گرد گھوم رہا ہے۔ اس وقت عمران خان پاکستان کی سب سے بڑی اسٹیبلشمنٹ بن گیا ہے۔ عمران خان اتنی قداور سیاسی شخصیت بن گیا ہے کہ جو عذاب بنا ہوا ہے عمران خان کو گرانا اب ناممکن ہو چکا ہے، بلکہ 2018 بینگ وزیر اعظم، اس کے بعد ایک لیجنڈری شخصیت، بہت سارے ویلفیئر کی آرگنائزیشنز اور ادارے بنائے، ورلڈ کپ جیتا، یہ ساری چیزیں پیچھے رہ گئی ہیں، وہ اس سے آگے چلا گیا ہے۔ لوگ عمران خان کو اب مرشد کہتے ہیں، لوگ اس کی تصویریں گھروں میں لگانا شروع ہو گئے اور یہ چیزیں بدل گئی ہیں۔ بہرحال پشاور ہائی کورٹ میں جو تحریک انصاف کے وکلا نے چیلنج کیا تھا، آج جو جج صاحب کے ریمارکس تھے وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ ساتھ ساتھ اہم خبر یہ بھی ہے کہ باقاعدہ سے جو تحریری فیصلہ آیا ہے پشاور ہائی کورٹ کا، اس میں پشاور ہائی کورٹ کے معزز جج نے کھل کر یہ کہا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان فوری طور پر اپنی ویب سائٹ کے اوپر جائے، تحریک انصاف کا بلے کا نشان بھی وہاں پر جاری کرے، اور ساتھ ساتھ بیرسٹر گوہر کو بینگ چیئرمین پی ٹی آئی بھی وہاں پر جاری کرے اور وہاں پر تمام تفصیلات وہاں پر جا کر لکھے۔ آج خیر جو ریمارکس ہے پشاور ہائی کورٹ کے وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ ایک تو جو جسٹس کامران حیات میاں خیل ہیں، ان کا سب سے پہلا سوال یہ تھا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس انٹرا پارٹی الیکشن کو کالعدم قرار دینے کا اختیار ہے؟ یہ اہم ترین سوال ہے جو انہوں نے پوچھا ہے۔ الیکشن کمیشن نے 20 دن میں الیکشن کا کہا، انہوں نے تو کروائے ہیں، یعنی پشاور ہائی کورٹ کا جج یہ کہہ رہا ہے کہ انہوں نے تو انتخابات 20 دنوں کے اندر کروائے ہیں۔ اب بتائیں کہ الیکشن کمیشن کو یہ اختیار رہا ہے کہ پارٹی کے انتخابات کو کالعدم قرار دے، یعنی کیا الیکشن کمیشن آف پاکستان کا یہ رائٹ بھی ہے کہ انتخابات کو کالعدم قرار دے یا نہ قرار دے؟ ان کے پاس بندے وہ جا رہے ہیں جن بندوں کو 2011 میں تحریک انصاف لات مار چکی ہے، جنہیں خان چائے نہیں پلاتا تھا، بسکٹ نہیں کھلاتا تھا۔ پرویز خٹک صاحب تو کہتے ہیں ہمیں کتا کہتا تھا خان کے کتے آ گئے ہیں یہاں پر، تو عجیب و غریب معاملات ہیں، ان کے کہنے پر پارٹی نشان چھینا جا رہا ہے۔ اس کے بعد جسٹس کامران حیات میاں خیل کہتے ہیں آئندہ الیکشن میں پھر روک سکتے ہیں، اس میں تو نہیں روک سکتے۔ اب یہ اہم ترین ریمارکس ہے، جج صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ آئندہ انتخابات میں اگر اس طرح سے پارٹی انتخابات ہوئے تو آپ چلے روک سکتے ہیں، لیکن اس دفعہ آپ نہیں روک سکتے۔ آپ بتائیں کہ الیکشن کمیشن کو یہ اختیار ہے کہ پارٹی کے انتخابات کو کالعدم قرار دے، الیکشن شیڈیول جاری ہوا ہے، اب تو نشان نہیں روک سکتے، نشان دینا ہوگا، نشان دینا ہوگا، بیٹ دینا ہوگا، اور بیٹ چلے گا اور بیٹ آنسو نکالے گا۔ اس وقت کہا یہ جا رہا ہے کہ بہت ساری جگہوں پر پلیٹلیٹس نیچے آ گئے، آنسو بہ رہے، ٹیشو پیپرز کم ہو گئے، چیخیں نکل رہی ہیں کہ یہ ہو کیا گیا ہے۔ سیاسی جماعتوں نے انٹرا پارٹی الیکشن کرائے تو پھر سرٹیفکیٹ ہی جمع کرتا ہے، یہ تو الیکشن کمیشن ایک پارٹی کو الیکشن سے آؤٹ کر رہا ہے۔ یہ اہم ترین ریمارکس ہیں جسٹس کامران حیات میاں خیل کے کہ یہ تو الیکشن کمیشن ایک پارٹی کو الیکشن سے آؤٹ کر رہا ہے۔ اگر عدالت کل اس نتیجے پر پہنچتی ہے کہ الیکشن کمیشن کا آرڈر ٹھیک نہیں تو پھر کیا ہوگا؟ آپ بتائیں کہ پاکستان میں کتنی سیاسی پارٹیاں ہیں؟ اس پر جو ایڈیشنل اٹارنی جنرل انہوں نے کہا 175 پولیٹیکل پارٹیاں ہیں۔ کسی اور پارٹی کو نوٹس جاری کیا گیا انٹرا پارٹی انتخابات کے حوالے سے؟ اوبویسلی نہیں کیا گیا۔ 2018 الیکشن میں اس پارٹی یعنی تحریک انصاف نے حصہ لیا تھا تو یہ رجسٹرڈ پارٹی ہے، پارٹی رجسٹرڈ ہے، اس نے الیکشن کرائے تو کیسے انہوں نے کہا کہ یہ ٹھیک نہیں ہے؟ تو بڑے اہم ترین ریمارکس ہیں جو انہوں نے پاس کیے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن صاف اور شفاف انتخابات کرائے۔ اگر پارٹی سے انتخابی نشان لیا جائے تو پھر پیچھے کیا رہ جاتا ہے؟ اگر آپ مسلم لیگ نون سے شیر لے لیں، پیپلز پارٹی سے تیر لے لیں،
JUI سے کتاب واپس لے لیں تو پھر پیچھے کیا رہ جائے گا؟ الیکشن 8 فروری کو اور نشانات 13 جنوری کو الاٹ ہونے ہیں. اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ ایک پارٹی کو انتخابی نشان سے محروم رکھا جا رہا ہے، الیکشن کمیشن کا 22 دسمبر کا آرڈر معطل کیا جاتا ہے. یہ اہم ترین ریئیکشن ہے اور اس کے اندر کھل کر پشاور ہائی کورٹ کے معزز جج نے کہا کہ ایک پارٹی کو سائیڈ لائن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جو کہ نہیں ہوگا. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.